क्या मसला है? नए जूते लिए हैं यार, वही दिखा रहा था। तो मैं क्या करूँ, मिठाई बांटूं? پالوانا پتا جورم ثابت شوست بدن غوگونه پری کوم جت شه نو زه خو بڑون شم چی غوگونه در نکړ کم څنګه بڑون شي جت شه بنوې نه زمانه هو به چشمه پکته غورځيږي خان صاحب اتنا پریشان کیوں کھڑا ہے یار کل میرا پرس چوری ہو گیا تھا اس میں 2000 روپے تھے خان صاحب جھوٹ نہ بولو ہم نے کل گھر جا کر گنا تھا اس میں تو 1500 روپے تھے یار پیسوں کی ٹینشن نہیں ہے تم اس آدمی کا پتا کرو جس نے پرس چوری کیا ہے اٹھارہ سال کی لڑکی نے 65 سال کے بڈھے سے کی شادی بعد میں لوگوں نے لڑکی سے پوچھا کہ تم نے اس بڈھے میں ایسا کیا دیکھا تو لڑکی نے کہا ایک تو ان کی انکم اور دوسرا ان کے دن کم